وہ عظیم ہستی ہے کہ جنہیں کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں رہتے ہوئے 31 سال بیت گئے، اور وہ گنبد خضرہ شریف جو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، ہمارے دل کا چین ہے، کئی مرتبہ اپنے ہاتھوں سے پینٹ کرنے کی بھی سعادت حاصل رہا. میری مراد عالم اسلام کی وہ عظیم ہستی پیر طریقت، رب شریعت، پروردائے گوشے ولایت، الحاج حضرت خواجہ صوفی محمد البرکات، مدینہ شریف والے المعروف گنبد خضرہ کو رنگ کرنے والے اس جگہ پہ تشریف فرما ہے، ہم ان کی زیارت کر رہے ہیں. آئیے میں اپنے ایوان میں سے پہلے ثنا خان کو دعوت دے رہا ہوں، درخواست گزاروں بھائی منور مدنی بھائی سے وہ تشریف رائے اور کریم آقا لجپال کی بارگاہ میں کلہائے عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، حسرت ناز کریں یوں میرا ارمان نکلے، لب ہو سلے ادا اور میری جان پہ. سبحان اللہ علیک یا رسول اللہ، اداس دل بہار آئی جدو دیا کار لائی، اداس دل بہار آئی، اداس دل بہار آئی جدو دیا کار لائی، اداس دل بہار آئی پڑھتا
Yeah.
اج خوب جگمگائے اے ہوتے ساری دے جب آقا کو دیکھتی ہو گنتی ہو گنتی ہو تو کیا کہتی ہوگی سیر کر رہی ہوں اپنے ہاتھوں کے جھنڈے بنا کر جن کے پاس جھنڈے ہیں وہ جھنڈے لہرا رہے ہیں جن کے پاس جھنڈے نہیں ہیں وہ اپنے ہاتھوں کے جھنڈے بنا کر مل کر سرکار کی آمد کا جشن منا صبح وادی وادی بستی بستی دیوانوں کا نعرہ
سرکار دے دیوانے بیٹھے نے سینے دا زور لا کے کرا کر کے گج وج کے کہنا حق کے حق کے کی کہنا ہے حق کے پیچھے والے وی کی کہنا ہے حق کے وادی وادی بستی بستی دیوانوں کا نارا وادی وادی بستی بستی دیوانوں کا نارا سونا سارا آتے سج گئے گلیا بازار سونا سارا سج گئے گلیا بازار سونا سارا سج گئے گلیا بازار سونا سارا سونا آیا سجے گلیاں بازار سونا آیا